अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बुक गुफ्तगू 3। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आप लोगों के साथ वासिफ़ साहब की मैंने अभी तक गुफ्तगू बुक की 2 जिल्दें शेयर की हैं, जिनमें से जो गुफ्तगू 2 है और गुफ्तगू 3 है, इनमें से मैं आप लोगों के साथ सिलेक्टिव टॉपिक शेयर कर रही हूँ। इसके अलावा भी अगर आप लोग कोई टॉपिक सुनना चाहते हैं या मज़ीद किसी और राइटर की बुक सुनना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने अपने चैनल पे दिया हुआ है। बुक गुफ्तगू क्योंकि हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की अपनी गुफ्तगू है, जिसको कि एक बुक की शक्ल में दिया गया है, और इसमें बहुत ही ऐसे सवालात हैं कि जो मेरे ख़्याल से हमें किसी दूसरे इंसान से, किसी दूसरे बुक से इतने बेहतर तरीके से उनके जवाब नहीं मिल सकते। तो चलिए चलते हैं आज के सवाल की तरफ। हम नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात सब अदा करते हैं, लेकिन सबके दिल में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत क्यों दाखिल नहीं होती? जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क हर मुसलमान को अता नहीं होता, क्योंकि ये एक मुकाम है दर्जों का। जिस तरह आप कहते हैं कि सालिहीन और शहदा अलग अलग दर्जे हैं, अउलिया अलग दर्जा है, पैगंबर और उम्मती अलग दर्जे हैं। हालांकि पैगंबर और उम्मती दोनों ही इस्लाम में हैं। शुरू ज़माने में दोनों साथ साथ रहते थे। जहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, वहीं पर सहाबा कराम हैं, लेकिन दर्जे में बहुत फ़र्क है। वहीं ऐसे लोग भी थे जिन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और मोहब्बत ना की, और ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने नहीं देखा और मोहब्बत की है। तो ये अल्लाह ताला का काम है कि जिसको चाहे मोहब्बत अता फरमा दे, और जिसको चाहे इसकी आँख देखे बगैर देख ले। अल्लाह ताला की ये ख़ास अता आज तक चली आ रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले आज तक चले आ रहे हैं और मोहब्बत अता होती जा रही है। ये हर एक के नसीब में नहीं है। परवाने का नसीब और है, मक्स का नसीब और। अल्लाह ने निज़ाम चलाना होता है। सारबान का और कैफियत है, कारोबार वाले की और कैफियत है। अगर सब लोग सब कुछ छोड़कर अल्लाह के होकर बैठ जाएं, तो बाज़ार कौन चलाएगा? अगर एक आदमी कार चला रहा है और वो इश्क में गुम हो जाए, तो गाड़ी हादसे का शिकार हो जाए, तो ऐसे शख्स को गाड़ी, पेट्रोल, सड़क वगैरह का शऊर दिया जाता है। इसका इल्म सिर्फ यही है। अगर तुम इसे इश्क की मंजिल पर चला दो तो कारोबार कौन चलाएगा? इसलिए अल्लाह ताला ने कुछ रूहों को वक्फ कर रखा है अपने काम के लिए, और इन पर ये मंजिलें आश्कार होती हैं। इनके लिए दुनिया का कारोबार और चीज़ है। इनके लिए कायनात बोलती है, नजूम बोलते हैं, वाक़यात बोलते हैं, गौर व फ़िक्र होता है, रात के फासले सिमट जाते हैं। हर दौर के साथ इनका तल्लुक़ हो जाता है। इनके लिए फिर ख़ास महफ़िलें होती हैं। यह हर एक के लिए नहीं होता। हर चीज़ हर आदमी के लिए नहीं है, वरना यह सवाल भी बन सकता है कि अल्लाह के पैदा किए हुए हर इंसान को अल्लाह से मोहब्बत होनी चाहिए थी। ये एक राज है। खैर भी इधर से है और शर भी। अल्लाह को मानने वाला भी इधर से है, वली अल्लाह भी इधर से है, और अदू अल्लाह भी इसका है। अल्लाह से तुम नहीं पूछ सकते कि तुमने ऐसा क्यों किया, बल्कि अल्लाह तुमसे पूछेगा कि तुमने ऐसा क्यों किया। अल्लाह ने आपसे जन्नात की महफ़िल का ज़िक्र नहीं किया, बल्कि इंसानों की महफ़िल की बात बताई है कि ये इंसान है, ये मोमिन है, ये काफिर है। सबके दर्जे बताए हैं कि ये मुनाफिक है, ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हैं, और ये लोग हैं जो सिरे से खुदा को मानते ही नहीं। अगर अल्लाह से क्यों का लफ्ज़ पूछा तो फिर ख़राबी हो जाएगी। अल्लाह के बाब में और दीन के बाब में क्यों नहीं पूछना, फिर सारा मसला हल हो जाएगा। जो लोग आपसे पहले आए और दीन में मुकम्मल थे, इन्होंने कभी क्यों नहीं पूछा। किसी ने आज तक नहीं कहा कि शैतान को क्यों बनाया है, या शैतान को माफ़ी मिलनी चाहिए। बुज़ुर्गों ने यह ज़रूर कहा कि वो खुद ही फ़िरौन बनाता है और ख़ुद ही मूसा। ये इसके काम है। तुम्हारा काम है दीदार, हमारा काम है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते जाना। जब मोहब्बत असल में दाखिल हो जाती है तो वो आगे चलता जाता है। ये अलग लोग हैं, ये दिल वाले लोग हैं। किसी को दिल वाला बनाया, किसी को दिमाग वाला बनाया, किसी को नफ्स वाला बनाया। अगर किसी बुज़ुर्ग के पास जाओ या उर्स पर जाओ तो हर किस्म का आदमी वहाँ मिलेगा। दाता साहब के उर्स पर जलेबी और अंदर से बनाने वाला कौन है? गुजरात से आकर बर्तन बेचने वाला कौन है? थिएटर वाला कौन है? कवाली वाला भी आ गया है। कवाल कलाम फ़ारसी में गा रहा है और लोग पैसे दे जा रहे हैं।
اندر مولوی صاحب تقریر کرتے جا رہے ہیں، پھر گورنر یا وزیر اعلیٰ چادر چڑھانے آ رہے ہیں، ساتھ ریڈیو اور ٹیلی ویژن والی تصویریں بنانے آ رہے ہیں، لنگر تقسیم ہو رہا ہے، دودھ کی سبیل چل رہی ہے، صرف چند آدمی ہوں گے جو علیحدہ بیٹھ کے داتا صاحب سے بات کریں گے۔ داتا صاحب فرمائیں گے، اصل بات یہ ہے کہ میرے لیے تو کوئی نہیں آیا، یہ سب باتیں فالتو ہیں، یہ باتیں میری ہیں ہی نہیں، ان باتوں کے لیے ہم نہیں آئے تھے، یہ تو لوگوں نے کاروبار کے لیے باتیں بنائی ہیں۔ اس کا صرف ایک فائدہ ہے کہ غریب لوگوں کو روزگار ملتا جا رہا ہے، عرس پر خالص دودھ کی سبیل ختم نہیں ہوتی اور لوگ پیتے جا رہے ہیں۔ عرس ختم ہوتے ہی دودھ میں پانی کی مقدار بڑھ جاتی ہے اور وہ کمی بھی پوری کر لیتے ہیں جو عرس کی وجہ سے ہوئی تھی۔ کوئی آدمی ایسا نہیں ملے گا جو عرس پر تو خالص دودھ دے رہا ہو مگر باقی سارا سال بھی خالص دودھ دے، ایسا کوئی نہیں ملے گا۔ عرس کی شام قریب کی پولیس چوکی سے پتہ کرو کہ کتنے جیب کترے پکڑے گئے، کہتا ہے 35۔ یہ تو صرف پکڑے جانے والے تھے، یہ سارے ہی مسلمان ہیں اور داتا صاحب کو ماننے والے ہیں۔ ماننے والوں میں جاننے والوں کی عام طور پر کمی ہوتی ہے۔ داتا صاحب رحمۃ اللہ کو جاننے والا ایک شخص تھا جو ان کو بڑی دیر کے بعد میسر آیا۔ وہ خواجہ غریب نواز تھے، جنہوں نے فرمایا، گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل، کاملہ را رہنما۔ اور پھر انہوں نے اجمیر شریف جا کر اپنا یہ قول ثابت کر دیا۔ پرتھوی راج کی حکومت کو محمد غوری کے ذریعے فتح کرایا، یہاں سے مسلمانوں کے پہلے قدم کا آغاز کرایا، وہاں سے پھر اجودھن کو پاک پتن بنایا اور یہاں سے جا کر دلی پر مسلمانوں نے قبضہ کیا۔ فقراء آتے گئے اور مسلمانوں کی تعداد بڑھتی گئی، اسی تعداد کے حساب سے آپ کو پاکستان نصیب ہوا۔ علماء صرف بیان کرتے جا رہے ہیں۔ لباتا ہے دل کو کلام خطیب، مگر لذت شوق سے بے نصیب۔ علماء کے پاس خالی بیان ہے اور بیان برائے بیان ہے، اور فقراء کے ہاں کیفیت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کی شرح کرنے والے سب لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے نہیں ہوتے۔ حضور اکرم کی زندگی پر کتابیں لکھنا نہیں ہے عرفان کہ ایک کافر کتاب لکھ کر نہ آج تک ہو سکا مسلمان۔ کافروں نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کتابیں لکھی ہیں۔ ہندو نے نعت کہی ہے لیکن ہندو ہی رہا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو ماننا، حضور پاک کی ذات کو ماننا اور حضور پاک کے خیال کو ماننا کم لوگوں کو نصیب میں آیا ہے۔ اسی لیے آج آپ کو ایک نئی بات بتا رہا ہوں کہ یہ ضروری نہیں کہ نعت کہنے والا محبت کرنے والا بھی ہو، اور نعت سننے والا بھی ضروری نہیں کہ محبت والا ہو۔ حالانکہ نعت پیور محبت کا تحفہ ہے، یہاں پر بھی ملاوٹ ہو گئی ہے، نعت میں بھی ملاوٹ ہو گئی ہے۔ جامی رحمۃ اللہ محبت میں بھی نعت کہے گا، رومی رحمۃ اللہ محبت میں بھی نعت کہے گا، کچھ اور لوگ بھی محبت میں کہیں گے، باقی لوگ الفاظ کی بھرتی کرتے جائیں گے۔ ایسا ہوا ہے کہ ایک آدمی ایک دور میں نعت کے خلاف تھا، اور جب کوئی اسلامی زمانہ آیا تو نعت لکھنی شروع کر دی۔ لوگ حاکم وقت کے مطابق چلتے ہیں، نعت کا زمانہ آ جائے تو نعت کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ جن لوگوں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیض ہو، جب وہ نعت کہتے ہیں تو وہ اور ہی نعت ہوتی ہے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ 3 دن تک یہ 3 مصرے لے کر پھرتے رہے۔ بالغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ۔ اس سے آگے کوئی مصرع نہیں آتا تھا، وہ روتے رہے اور پھرتے رہے۔ پھر آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشاہدہ ہوا، دیدار ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آگے لکھو، صلو علیہ وآلہ۔ تو یہ ہوتی ہے محبت۔ محبت کی بات یہ الگ بات ہوتی ہے، ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی، یہ عطا ہوتی ہے۔ اگر اللہ مہربان ہو جائے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت مل جاتی ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی ہو جائے تو عبادت ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ بس ان دونوں کی بات ہے۔
زمین سے اللہ کی طرف پیغام جاتا ہے، لا الہ الا اللہ، اور اوپر سے آواز آتی ہے محمد رسول اللہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں تو لا الہ الا اللہ، اور اللہ کے پاس جائیں تو محمد رسول اللہ۔ سارا کھیل یہی ہے۔ یہ دو جگ کا کلمہ ہے۔ توحید صرف اس کو سمجھ آئے گی جس کو بات رسالت سے سمجھ آئے گی۔ رسالت اس کو سمجھ آئے گی جس کو توحید نے بتایا، اپنی آنکھ سے دیکھا تو آپ ہی آپ نظر آیا، تیری آنکھ سے تجھے دیکھا تو ہی تو نظر آیا۔ اللہ کی آنکھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ ہے، اور اللہ کا دیکھنا ہو تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ سے دیکھو، پھر آپ کو بات سمجھ آنا شروع ہو جائے گی۔ صرف بیان سے محبت نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو یکسوئی عطا کرے، یعنی ایک رخ عطا ہو جائے۔ زندگی کوئی لمبا کھیل نہیں ہوتا، اس میں پہلو بدلنے کا وقت بھی نہیں ہوتا۔ جس طرف لگے ہو ایک طرف لگ جاؤ، اپنے فیصلوں پر کاربند ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سکون قلب عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ پر آخرت کی منزل آسان کرے۔ آخری بات ہمیشہ پہلے کیا کرو۔ جب مستقبل میں جا ہی رہے ہو تو وہ مستقبل نہ بھولنا جہاں سارا حال اینڈ ہو جائے گا۔ اس دن کے لیے آپ کو آسانی ہو، قبر میں اترنے کی آپ کو آسانی ہو۔ زندگی میں ہی یہ دعا کر کے جانا کہ یا اللہ ہمیں قبر میں اترنے کی آسانی ہو، تیرے پاس آنے کی ہمیں آسانی ہو، یہ زندگی چھوڑنے کی بھی ہمیں آسانی ہو۔ یا اللہ تیرے فضل سے ہی ہم زندگی کو چھوڑ سکتے ہیں، اور تیرا فضل ہو تو ہم اپنے مزار میں اتر سکتے ہیں۔ مزار میں اترنا زندگی سے ہی سیکھو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی سیدنا و مولانا حبیبنا و شفیعنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا الرحمن الرحیم۔ مزید ویڈیوز سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اور یہ آپ لوگوں کی طرف سے ہمارے لیے ایک حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے۔ پھر ہمارے دل میں شوق پیدا ہوتا ہے کہ ہم آپ کے لیے اچھے سے اچھے اور نئے سے نئے ٹاپکس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کسی رائٹر کے یا کسی ٹاپک کے بارے میں سننا چاہتے ہیں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔